محکمہ سیاحت خیبر پختونخوا کی جانب سے پہلی مرتبہ 4x4 جیپ ریلی پشاور میوزیم سے چولستان ریلی کے لیے روانہ ہو گئی۔ رنگارنگ ریلی 3 اضلاع سے ہوتے ہوئے چولستان پہنچے گی۔ ریلی میں 4x4 جیپ کے مائر ڈرائیور حصہ لے رہے ہیں۔ ریلی کا آغاز چولستان میں 15 فروری سے شروع ہوگا، جس میں سب سے زائد گاڑیاں حصہ لے گی۔ اس ریس میں 100+ گاڑیاں ہیں، جس میں 9 کیٹیگریز کے لوگ ہیں۔ ہر ایک کیٹیگری اے بی سی ڈی اسٹاک اینڈ پریپیئرڈ۔ ہماری جو گاڑی ہے، ہماری ایک گاڑی اسٹاک میں ہے اور ایک گاڑی ہماری پریپیئرڈ میں ہے۔ اس کے علاوہ جی دوسرے ممالک کے، تھائی لینڈ سے، فرانس سے اور بھی ممالک کے لوگ آئے ہیں اور اس ریلی میں پراپر پارٹیسپیٹ کیے، بیکاز یہ ایونٹ ابھی جو ہے نیشنلی انٹرنیشنل ایونٹ ہے۔ صرف یہی نہیں، ریلی میں جرمن، ایران، فرانس، ڈنمارک اور سوئٹزرلینڈ کے مائن ڈرائیور بھی حصہ لیں گے۔ ریلی میں شامل گاڑی کو صوبے کی ثقافت سے آہنگ بینر سے بھی سجایا گیا ہے۔ سیب شیرانی، پشاور، اب تک۔ Yeah.
Thank you.